آئیے گزارش کرتے ہیں محترم جناب سجاد لکھنوی صاحب کی خدمت میں کہ تشریف لائیں اور بارگاہ جناب ابو طالب علیہ السلام میں منظوم نذرانہ عقیدت پیش فرمائیں، نعرہ صلوات سے استقبال فرمائیں۔ دو روز چلے جاتے تھے دعوت سے جو کھا کر، دو روز چلے جاتے تھے دعوت سے جو کھا کر، دن تیسرا ان کے لیے آسان نہیں ہے، دن تیسرا ان کے لیے آسان نہیں ہے، بولے یہ لئیں دیکھ کے عمران کے تیور، بولے یہ لئیں دیکھ کے عمران کے تیور، اب آج کھسک جانے کا امکان نہیں ہے، بس آج کھسک جانے کا امکان نہیں ہے۔ ایک درود پڑھ دیں آپ حضرات، چند اشعار پیش کر دوں حضرت ابو طالب کے سلسلے سے کہ نجس پیکر میں ہرگز نور ایمان ہو نہیں سکتا، نجس پیکر میں ہرگز نور ایمان ہو نہیں سکتا، دل کافر تو کالا ہے درخشاں ہو نہیں سکتا، دل کافر تو کالا ہے درخشاں ہو نہیں سکتا، نہیں ہوتی ہے جس میں الفت آل ابو طالب، نہیں ہوتی ہے جس میں الفت آل ابو طالب، وہ دل پتھر ہے پتھر قلب انسان ہو نہیں سکتا، وہ دل پتھر ہے پتھر قلب انسان ہو نہیں سکتا۔ شعر ملاحظہ ہو کہ طہارت صلح کی درکار ہے نور الہی کو، طہارت صلح کی درکار ہے نور الہی کو، کسی کافر کا بیٹا کل ایمان ہو نہیں سکتا، طہارت صلح کی درکار ہے نور الہی کو، کسی کافر کا بیٹا کل ایمان ہو نہیں سکتا، جو شک کرتا ہے ایمان ابو طالب پر سن لیجئے، جو شک کرتا ہے ایمان ابو طالب پر سن لیجئے، وہ کافر ہے، وہ کافر ہے مسلمان ہو نہیں سکتا۔ ایک درود پڑھیں آپ حضرات کہ ابو طالب ہے محسن اور محافظ بھی محمد کے، ابو طالب ہے محسن اور محافظ بھی محمد کے، نبی پر مشرک و کافر کا ایسا ہو نہیں سکتا، نبی پر مشرک و کافر کا ایسا ہو نہیں سکتا، ابو طالب وسیلہ ہے محمد کی کفالت کا، ابو طالب وسیلہ ہے محمد کی کفالت کا، کوئی کافر محمد کا نگہباں ہو نہیں سکتا، کوئی کافر محمد کا نگہباں ہو نہیں سکتا۔ شعر ملاحظہ ہو کہ اگر ملتی نہیں بو طالبی آغوش احمد کو، اگر ملتی نہیں بو طالبی آغوش احمد کو، تو پھر یوں نور اول جلوہ ساما ہو نہیں سکتا، تو پھر یوں نور اول جلوہ ساما ہو نہیں سکتا۔ آخری دو شعر پیش کر رہا ہوں کہ خدیجہ اور ابو طالب اگر ایسا نہیں کرتے، خدیجہ اور ابو طالب اگر ایسا نہیں کرتے، چراغ دین خالق پھر فروزاں ہو نہیں سکتا، چراغ دین خالق پھر فروزاں ہو نہیں سکتا۔ اور لگانے سے ابو طالب پر تہمت جان لے مفسد، لگانے سے ابو طالب پر تہمت جان لے مفسد، درست اسلاف درست اسلاف کا تیرے یوں ایمان ہو نہیں سکتا، درست اسلاف کا تیرے یوں ایمان ہو نہیں سکتا۔ مکہ پیش ہے کہ علی کے بغض میں مفسد ابو طالب سے جلتے ہیں، علی کے بغض میں مفسد
ابو طالب سے جلتے ہیں کبھی اس درد کا سجاد درما ہو نہیں سکتا کبھی اس درد کا